بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورحمتي وسعت كل شيء، فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة وهم بآياتنا يؤمنون. میرے محترم دوستوں، بزرگوں، عزیز دینی ایمانی بھائیوں، اللہ تبارک و تعالی جنت میں ہر فرد کو اپنی رحمت سے داخل کریں گے، اور اللہ کی رحمت پورے شباب کے ساتھ اور بے پناہ ایسی رحمت ہوگی کہ جس کا اندازہ کوئی انسان نہیں کر سکتا. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے خود ارشاد فرمایا، ورحمتی وسعت کل شیء، کہ میری رحمت ہر چیز پر وسیع ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے کائنات بنانے سے پہلے اپنے عرش پر ایک جملہ لکھایا، اِنَّ رَحْمَتِي سَبَقَتْ غَضَبِي، کہ میری رحمت میرے غصے سے آگے ہے. یہ اب اللہ تعالیٰ کے عرش پر اللہ کے سامنے لکھا ہوا ہے کہ اللہ کی رحمت اللہ کے غصے سے آگے ہے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رحمت کے 100 حصے کیے، ان میں سے ایک حصہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں اتارا، بس اسی ایک حصے کا اثر ہے کہ لوگ ایک دوسرے پر رحم کرتے ہیں، محبت سے پیش آتے ہیں، اور اسی ایک حصے کے محبت اور رحمت کا اثر ہے کہ جنگل کے وحشی جانور تک اپنی اولادوں پر رحم کرتے ہیں. پھر فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن وہ ایک حصہ اور بقیہ 99 حصوں کے ساتھ انسانوں پر رحم کریں گے اور انسانوں پر اپنی رحمت کو نچھاور کریں گے. اس رحمت کا حال یہ ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جسے کہا کہ ہر گنہگار کو اللہ تعالیٰ بخشتے چلے جائیں اور ہر نافرمان کو اللہ تعالیٰ معاف کرتے چلے جائیں، اور یہ ایسی عمومی بخشش اور رحمت ہوگی کہ جس کو دیکھ کر شیطان کو بھی ایک لمحے یہ امید بن جائے گی کہ شاید اللہ کی رحمت سے کچھ نہ کچھ حصہ آج مجھے بھی مل جائے اور میں بھی بچ جاؤں. تو یہ اللہ کی رحمت ہوگی جس کی وجہ سے انسان کل جنت میں داخل ہوگا. ہم نے جیسے اس سے پہلے بھی عرض کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی انسان اپنے عمل کی بنیاد پر جنت میں نہیں جائے گا، بلکہ ہر انسان اپنے رب کے فضل کی بنیاد پر جنت میں جائے گا. ہاں، داخل ہونے کے بعد اعمال کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ ان کو الگ الگ مقامات پر اتاریں گے. تو داخلہ جنت کا اللہ کی رحمت اور اللہ کے فضل پر موقوف ہے. پھر جب یہ جنتی جنت کی طرف جائیں گے تو احادیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس منظر کو بیان کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم میں بھی اللہ تعالیٰ نے اس کے اشارے دیے، یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا، کہ جس دن ہم متقیوں کو اللہ کے پاس جنت میں وفد در وفد جمع کریں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب وہ اعلان کی گھڑی آئے گی کسی بھی بندے کی،
جس میں اس کے جنتی یا جہنمی ہونے کا اعلان ہونا ہوگا۔ تو ایک جنتی آدمی کے پاس ایک فرشتہ اللہ تعالیٰ کھڑا کرے اور اعلان ہوگا، یہ فلاں جو فلاں کا بیٹا ہے آج کامیاب ہو گیا ہے، اور اس کے لیے جنت کا اعلان کیا جا رہا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس اعلان کو سنتے وقت وہ فرشتہ اس کے دل پہ ہاتھ رکھے گا، کیونکہ اگر وہ ویسے ہی اس اعلان کو سنے تو اس اعلان کی خوشی کی وجہ سے اس بات کا خدشہ ہو سکتا تھا کہ وہ اپنی عقل اور ہوش و حواس کھو بیٹھے، دیوانہ ہو جائے جو اللہ تعالیٰ کا یہ اعلان اس کو ملے گا۔ وہیں پر پھر اعلان یہ بھی ہوگا کہ اب اس کو اس کی جنت کی طرف لے کر جاؤ۔ جنت کی طرف یہ چلے گا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کو پیدل نہیں لے جایا جائے گا، بلکہ ان کے لیے اونٹ لایا جائے گا، ایسے اونٹ جن کو آج تک کسی نے دیکھا نہیں ہوگا، ایسے اونٹ جن کے پیٹھوں پر کجاوا سونے کا ہوگا اور زمرد کی لگامیں ان کے منہ میں لگی ہوئی ہوگی، اور ان کی رفتار کا حال یہ ہوگا کہ جہاں ان کی نظر پڑتی ہوگی وہاں پر ان کا قدم پڑتا ہوگا۔ ان سواریوں کے ساتھ وہ اپنی جنت کی طرف جائیں گے، اور جب وہ اپنی جنت کے دروازوں پر پہنچیں گے تو وہاں ایک درخت دیکھیں گے جس کی جڑ سے دو نہریں بہہ رہی ہوں گی۔ یہ اس کی طرف دوڑ کر جائیں گے اور نہروں کی طرف، ایک نہر کا پانی پئیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ ان کے اندر سے اللہ تعالیٰ ساری بیماریوں اور گندگیوں کو اس پانی کی وجہ سے نکال دے گا، اور دوسری نہر کا پانی پئیں گے تو پھر وہ تر و تازہ ہو جائیں گے اور پوری نعمتوں کے اندر آ جائیں گے، ان کا جسم ایسا کھل اٹھے گا کہ پھر اس کے بعد اس کے اندر کوئی تغیر اور کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، ان کے بال ان کے چہرے ایسے چمک اٹھیں گے اور ایسے سج جائیں گے کہ گویا بالوں کو انہوں نے تیل لگا کر کنگھی کر کر خوب اچھی طرح سے سنوارا ہو۔ پھر یہ اپنے دروازے پر جنت کے پہنچیں گے، اس کے کنڈے کو دروازے پر کھٹکھٹائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے علی، حضرت علی سے یہ روایت ہے کہ اے علی، اس کنڈے کے کھٹکھٹانے پر جو آواز آئے گی کاش کہ تم اس کو سنتے کہ وہ کتنی حسین اور کتنی دلکش آواز ہوگی اور کتنا اس سے آدمی کو سرور ملے گا اور راحت ملے گی۔ اس آواز، اس کھٹکھٹانے پر جو آواز جنت میں پھیلے گی، اس آواز کے پھیلنے پر اندر جو جنتی کی بیویاں اور حوریں ہوں گی ان کو اندازہ ہو جائے گا کہ ہمارے شوہر آئے ہوئے ہیں، تو وہ اپنے کمروں سے نکل کر جنت کے جو دربان ہوں گے ان دربان سے کہیں گی کہ جلدی جاؤ، ایسے لگتا ہے کہ ہمارے شوہر آ گئے ہیں، اور جلدی جا کر دروازہ کھولو۔ یہ دربان ان جنتوں کے، اللہ تعالیٰ نے ایک تو پوری جنت کے نگران حضرت رضوان کو بنایا، پھر اس کے بعد ہر ایک کی جنت کے نگران اور متولی اور نگہبان الگ الگ رکھے ہیں۔ یہ جو نگران اور دربان ہوں گے یہ جنت کے دروازوں پر آئیں گے، اس کے پٹوں کو کھولیں گے، اور کھولنے کے بعد پہلا ویلکم انہیں کریں گے جس کا قرآن میں تذکرہ ہے، کہیں گے سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، سلامتی ہو آپ پر، واقعی پاکیزہ زندگی تم نے گزاری، آئیے ہمیشہ کی زندگی کی طرف داخل ہو جائیے، ہمیشہ کی نعمتوں کے اندر آئیے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ جو دربان ہوگا یہ ایسا نورانی ہوگا اور ایسا خوبصورت یہ خود ہوگا، چمکدار ہوگا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر میدان حشر میں اپنا تعارف بندے کو نہ کرائیں تو قریب تھا کہ اس دربان کو دیکھ کر یہ جنتی سجدے میں گر جائے، یہ سمجھ کر کہ یہی اللہ ہے،
اس کے نور اور اس کی چمک کی وجہ سے. تو اس کا دربان اسے کہے گا کہ صاحب آپ کدھر جھکے جا رہے ہو, میں آپ کا متولی اور آپ کا خادم ہوں, آپ کے کام اور آپ کی نگرانی پر اللہ تعالیٰ نے مجھے متعین کیا ہے. اور پھر اس کو اپنی اس کی جنت کی طرف اندر داخل کرے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 70,000 خادم اس کا استعمال کریں گے, اور ان کے استعمال کا انداز یہ ہوگا کہ وہ دو صفحے ایسی لگا کر کھڑے ہوں گے کہ یہ اگر اس کنارے پر ہے تو وہ کنارہ اس کو نظر نہیں آئے گا کہ کہاں تک یہ لوگ کھڑے ہوئے ہیں. اس میں اس کے خادم بھی ہوں گے, اس میں چھوٹے لڑکے بھی ہوں گے جو خدمت کے لیے رکھے ہوئے, وہ دو صفوں میں ایسے کھڑے ہوں گے, اور فرشتہ جو دربان ہے وہ اسے بیچ میں ان دونوں کے صفوں کے بیچ سے لے کر جا رہا ہوگا. اور انداز یہ ہوگا کہ جہاں جہاں سے وہ گزرے گا ہر آدمی اس کو سلام کرے گا, سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین, سلامتی ہو آپ پر, ہمارا سلام قبول کیجئے, واقعی پاکیزہ زندگی گزاری, ہمیشہ کی نعمت اور ہمیشہ کی زندگی میں آئیے. اور جیسے جیسے یہ آگے ہوتا رہے گا جن سے گزر رہا ہے وہ اس کے پیچھے پیچھے ہوتے چلے جائے, اور اس طرح ایک بڑے مجمع کے ساتھ یہ آگے ہوگا اور پیچھے یہ اس کے خادم اس کے ساتھ ساتھ چل رہے ہوں گے, اور یہ اپنی جنت کی طرف جنت کے اندر داخل ہوگا. وہاں جو اللہ تعالیٰ نے غلمان رکھے ہیں لڑکے, چھوٹے چھوٹے لڑکے, قرآن کریم میں ان کا بہت تذکرہ ہے, وہ غلمان سارے کے سارے دوڑ دوڑ کر اس کے پاس آئیں گے اور اس کے آزو بازو خوشی سے ایسے اٹکیلیاں لیتے رہے ہوں گے اور ایسے بھٹک رہے ہوں گے اور ایسے خوش ہو ہو کر اس سے مل رہے ہوں گے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جیسے تم میں کا کوئی شخص کافی عرصے بہت دور کہیں گاؤں سے اپنے جاتا ہے اور پھر کافی عرصے کے بعد جب واپس گھر پہ آتا ہے تو جس طرح اس کے چھوٹے چھوٹے بچے اس کے ارد گرد ناچتے کودتے ہیں, اسی طرح وہ غلمان, وہ چھوٹے چھوٹے لڑکے اس کے ارد گرد ناچ کود رہے ہوں گے اور اس کو بدھائیاں دے رہے ہوں گے اور اس کو مبارکبادیں دے رہے ہوں گے. اس طرح یہ اپنی جنت کے اندر اندر پہنچے گا. انہی بچوں میں سے ایک بچہ جائے گا اندر محلوں کی طرف اور جا کر اس کی بیویوں سے کہے گا کہ وہ تمہارا فلاں ابن فلاں. حضور نے فرمایا کہ اس نام سے کہے گا جو نام دنیا میں اس کا پکارا جاتا تھا کہ وہ فلاں ہے جو آ ہی گیا ہے. تو اندر سے وہ بیویاں اور حوریں کہیں گی کہ کیا واقعی تو نے دیکھ لیا اس کو کہ وہ آ گیا؟ تو کہیں ہاں ہاں میں دیکھ چکا ہوں, بس وہ آ ہی رہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اپنے ان محل کے پاس آئے گا تو دوڑ دوڑ کر اس کی بیویاں اور اس کی حوریں اس سے گلے ملیں گی اور اس سے کہیں گی کہ ہم تم سے محبت کرتی ہیں اور تم ہم سے محبت کرنے والے ہو, ہم وہ ہیں جن کو اللہ نے ہمیشہ کے لیے بنایا ہے, ہم کبھی ہماری جوانی کبھی بڑھاپے میں نہیں بدلنے والی, ہم وہ ہیں جن کو اللہ نے ہمیشہ نعمتوں میں رکھا ہے, کبھی ہم پر تکلیفیں نہیں آنے والی, اور ہم وہ ہیں جو ہمیشہ اس جنت میں رہنے والی ہیں, کبھی ہم کو یہاں سے نکالا نہیں جانے والا ہے, لہذا مبارک ہے وہ شخص جس کو ہم دی گئیں اور مبارک ہے وہ شخص جو ہم کو دیا گیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اس کے بعد یہ اپنے محل کو دیکھے گا, تو اس کے ایک محل میں کئی قسم کے اندر ہی محل کے محل اور گھر بنے ہوئے ہوں گے الگ الگ کلروں کے. حضور نے کہا کوئی لال, کوئی سفید, کوئی ہرا, کوئی نیلا, کوئی زعفرانی, کوئی کچھ کوئی کچھ. طرح طرح کے ان محلوں کو جب دیکھے گا تو دیکھے گا کہ انسانوں کی بنیاد ایک موتی پہ رکھی ہوئی ہے, ایک موتی ان کا ان کی بنیاد ہے اور اس پر یہ مکانات تعمیر کیے ہوئے ہیں, جن میں سے کسی کی اینٹ سونے کی ہے, کسی کی چاندی کی ہے, کسی کی زمرد کی ہے, کسی کی یاقوت کی ہے. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ ان میں سے اللہ تبارک و تعالی ان گھروں کے اندر اس کے لیے بے پناہ اور بے تحاشا حوریں اس کے لیے رکھے ہوئے ہوں گے. پھر یہ اپنے ان گھروں سے نظر ہٹا کر نعمتوں کی طرف دیکھے گا تو چھوٹے چھوٹے لڑکے اس کی خدمت کے لیے, ہزاروں خادم اس کے لیے خدمت کے لیے, فرش پر بہترین ریشم کے غالیچے اور قالین
اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے بچھائے ہوئے کانچ، اور کانچ بھی چاندی کی بنی ہوئی، کانچ کے آب و خورے اور سونے کے برتن اس کے لیے سجے ہوئے کچھ اس انداز میں رکھے ہوئے ہوں گے کہ یہ فوراً اپنے کسی مسند پر آ کر ٹیک لگا کر بیٹھے گا اور پہلا جملہ کہے گا، الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ۔ ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں ان چیزوں کی ہدایت کر دی تھی اور ہم صحیح راستے پر، جس نے ہمیں ڈال دیا تھا۔ اور خدا کی قسم ہے، اللہ ہمیں صحیح راستے پر اگر نہ ڈالتا تو ہم یہاں تک نہیں پہنچ سکتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ان سے کہیں گے کہ ہر مہمان کا اکرام اور تحفہ ہوتا ہے، تم جنت میں آئے ہو تو چلو میں تمہارا پہلا اکرام کرتا ہوں، پہلی میزبانی کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ پوری زمین کو اپنے ہاتھ میں لیں گے، پوری زمین کو کیسے لیں گے اللہ جانتا ہے، اس کی ساری معدنیات کو، اس کی ساری غذاؤں کو، غلوں کو شاید لیں گے، اور اللہ ان سب کی ایک روٹی بنائے اور اس کو سب سے پہلے جنتیوں کے سامنے رکھیں گے۔ اور پہلی میزبانی اللہ کے نبی نے فرمایا، بخاری میں روایت ہے کہ دو چیزوں سے اللہ تعالیٰ ان کی کرے گا، ایک مچھلی کے جگر کے زائد حصے سے اور دوسرے بیل سے، کہ اللہ تعالیٰ ان کو ان کے سامنے رکھے گا، روٹی، مچھلی اور بیل۔ روایتوں میں ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب اپنی جنت میں ہوں گے تو ان کے سامنے ایک مچھلی اور ایک بیل ہوگا، مچھلی وہ جو جنت کے پانی میں تیر رہی ہوگی وہاں کے چشموں میں، اور بیل وہ جو وہاں کی گھاس پھوس کھانے والا ہوگا اس نوعیت کا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اتنے بڑے ہوں گے کہ ان کا جگر، ان کی کلیجی جو ہوگی، کلیجی کا جو زائد حصہ ہوتا ہے، آپ نے کبھی دیکھا ہوگا تو ایک ہوتی ہے پوری کلیجی اور ایک ہوتا ہے اس کے سائڈ سے اور ایک ٹکڑا اس کا، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس کا جو زائد حصہ ہوگا وہ اتنا بڑا ہوگا کہ 70,000 جنتی بیک وقت اس سے کھا سکیں، ویسا ہوگا۔ یہ جنتیوں کے سامنے آ کر اٹکیلیاں لیں گے دونوں بھی، ایک دوسرے سے لڑیں گے، ایک دوسرے کے کرتب دکھائیں گے، اور پھر اس کے بعد مچھلی کا کانٹا اس کو اللہ تعالیٰ لگوائے گا اور بیل کا سینگ اس مچھلی کو لگائے گا، یہ ان کا ذبح ہوگا، اور یہ اسی وقت تیار ہو کر اس جنتی کے سامنے آئیں گی، اور یہ اللہ کی پہلی میزبانی ہوگی جو ایک جنتی کو اللہ تبارک و تعالیٰ کروا رہے ہوں گے کہ انہیں بیل کا جگر اور مچھلی کا جگر اور ساری دنیا کو لپیٹ کر ایک روٹی بنا کر ان کے سامنے رکھا جائے، اور پھر ان کو سب سے پہلے جنت کا سلسبیل چشمے کا پانی اس وقت پلایا جائے۔ 1,000 خادم ان کے آزو بازو کھڑے ہوں گے جب یہ صاحب دسترخوان پہ بیٹھے، اور ہر ایک کے ہاتھ میں سونے اور چاندی کے برتن ہوں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہاں پر یا تو برتن چاندی کے ہوں گے یا سونے کے برتن ہوں گے، اور ہر ایک ان برتنوں میں الگ الگ ڈش لے کر اس کے سامنے آ رہا ہوں۔ بعض روایتوں میں کہ 70,000 خادم، 70,000 برتن الگ الگ پکوان کے اس کے پہلے دستر پر اللہ سجوا دیں، اور اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی طاقت دیں گے کہ یہ پوروں کو کھا سکے گا اور پوروں سے سیر ہوگا آخر میں، یعنی اس کا دل جب چاہے گا کہ اب پیٹ بھر گیا ہے تو آخر میں اس کو پانی اور شربت پلائے جائیں گے، اور جب اس کا دل مزید کھانے کو چاہے گا تو جنت کا ایک پانی ہے جس کو طہور کہا گیا ہے، وہ جیسے پیے گا تو سب ہضم ہوگا اور اس کے کھانے کا تقاضا پھر اس کے اندر پیدا ہو جائے۔ تو یہ اس کی مہمان نوازی چل رہی ہوگی، اتنے میں اڑتے ہوئے پرندے آئیں گے اور وہ کہیں گے، اے اللہ کے ولی ہم کو کھانا پسند کرو گے؟ تو کہے گا کہ ہاں ہم کھانا چاہتے ہیں۔ تو وہ فوراً، اللہ کے نبی نے کہا، سفید برف کی طرح وہ پرندے آ کر اس کے پاس بیٹھیں گے اور اپنے پروں کو ایسے کھول دیں گے گویا وہ خود تیار ہے، یہ ان کے پروں کے نیچے سے اس کے جسم کے اندر سے جو کچھ کھانا چاہے گا کھاتا چلا جائے گا، اور ہر چیز جو اس کے جسم سے نکالے گا وہ دوسرے سے
لطف اور مزے میں الگ ہوتی چلی جائے گی. کچھ پرندے ایسے ہوں گے اللہ کے نبی نے کہا جو اونٹ کی شکل کے ہوں گے, یعنی اونٹ کی طرح بڑے پرندے ہوں گے, اور وہ اڑتے اڑتے اس سے کہیں گے کہ ہمیں کھانا چاہتے ہو, اور وہ کہے گا کہ ہاں میں تمہیں کھانا چاہتا ہوں, تو فوراً وہیں سے گر کر اس کے دستر پہ سج جائیں گے. حضور نے فرمایا کہ ایک طرف سے ان کو کھائے گا تو فرائی کے طور پر کھائے گا بھنا ہوا, اور اسی پرندے کے دوسری طرف سے وہ کھائے گا تو وہ شوربے کے ساتھ اس کو کھا رہا ہوگا, اور جب پورا اس کو کھا چکے گا اس کی ہڈیاں ایک دوسرے کے قریب ہوں گی اور وہ جڑیں گی, اور پھر وہ پرندہ اللہ کی حمد کرتا ہوا اڑتا چلا جائے. ان کو پھر سبیل سے, سلسبیل سے اور تسنیم سے اور ایسے ہی زنجبیل سے ان کو پانی پلایا جاتا رہے گا, اور پھر یہ کھانے پینے سے فارغ ہوں گے, اپنی جنتوں کو دیکھیں گے تو ایک ایک نظارہ دیکھنے میں 70-70 سال ان کے گزر جائیں. پھر یہ اپنی بیویوں کی طرف جائیں گے اور پھر ان کے ساتھ اپنی زندگی اپنی خلوتیں کریں گے, اور پھر یہ ساری نعمتیں دیکھ کر ان کی زبان پر جو سب سے پہلا تعریفی جملہ نکلے گا اور سب سے اہم ترین جو اللہ کا شکر ادا کریں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اللہ تعالیٰ کا یعنی گویا وہ شکر ادا کرنے والے ہوں گے اور کہہ رہے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ تیرا شکر ہے کہ جس نے ہمیں یہاں تک پہنچایا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے بھی قرآن کریم میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے فرما دیا کہ یہ ان کا جملہ ہوگا, الحمدللہ الذی اذهب عنا الحزن, ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہم سے ساری کلفتیں, تکلیفیں, غم, پریشانیاں, ساری کی ساری رنجشیں اور مصیبتیں اور آفتیں, سارے حزن ختم کر دیے. ان ربنا لغفور شکور, بے شک ہمارا رب بہت معاف کرنے والا بھی ہے اور بہت قدردان بھی ہے کہ جس نے ہمارے عملوں کی قدر بھی کی ہے اور ہمیں ان نعمتوں سے نوازا ہے. تو یہ ایک جنتی کا گویا داخلہ ہوگا اس کی جنت کا, یہ اپنی پھر اس کے لیے اس کی جنت ہوگی وہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ادنا جنتی دنیا سے 10 گنی بڑی جنت حاصل کرے گا, گھومنا پھرنا, آگے کی نعمتیں اس کے ساتھ ہوں گی. یہ وہ منظر ہے جو مختلف احادیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا, میں نے اس کو گویا جمع کر کے ایک شکل واقعے کی دے کر آپ کے سامنے رکھا ہے کہ یہ وہ داخلہ ہوگا ایک جنتی کا, جو جنت کے اندر وہ داخل ہوگا اور پھر وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان نعمتوں کو دیکھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کی ان نعمتوں کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ اگر موت رکھتے تو ان کو دیکھ کر خوشی سے ہی جنتی کا انتقال ہو جاتا. اب یہ ساری چیزوں سے فارغ ہوا تو پہلا اعلان آئے گا, بڑا پیارا اعلان ہوگا, وہ اس کی خوشیوں کو دوبالا کر دے گا. یہ اعلان ایک فرشتہ کرے گا اللہ کی طرف سے, اے جنتیوں سنو, اللہ کا اعلان. یہ پہنچ گئے نا کھا پی کر ذرا فارغ ہوئے, بیویوں سے بھی, دسترخوان سے بھی, نعمتوں سے بھی, ایک اعلان آواز آئے گا. اللہ کا اعلان سنو, ان لکم ان تصحوا فلا تسقموا ابدا. اللہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہمیشہ صحت رہے گی, کبھی بیماری نہیں آئے گی, پہلا اعلان. پھر اللہ کہہ رہے ہیں ان لکم ان تشبوا فلا تحرموا ابدا, ہمیشہ جوان رہو گے, بڑھاپا کبھی نہیں آئے گا. ان لکم ان تنعموا فلا تبعسوا ابدا, ہمیشہ یہ نعمتیں باقی رہیں گی, ان میں کبھی کمی نہیں آئے گی. وان لکم ان تحیوا فلا تموتوا ابدا, اور سنو کہ ہمیشہ زندگی ہوگی, یہاں پر اب موت بھی نہیں آئے گی. اس اعلان کو سن کر اگر ان کے اندر سے اللہ تعالیٰ وہ طاقت نہ رکھتے تو روح نکل جاتی جب وہ ان اعلانات کو سنیں گے, کیونکہ کوئی بھی نعمت ان اعلان کے بغیر نامکمل ہے. آدمی کے پاس بہت نعمتیں ہیں, صحت نہیں ہے تو کیا کرے گا؟ آدمی کے پاس 1000 پیسہ ہے لیکن بڑھاپا آ گیا تو کیا کرے گا؟ آدمی کے پاس بہت کچھ ہے لیکن حالات ہی اس کے دگرگو ہو گئے تو کیا کرے گا؟ اور آدمی کے پاس بہت کچھ ہے لیکن موت ہی نے اس کو پکڑ لیا تو کیا کرے گا؟ اس لیے اللہ تعالیٰ 4 چیزوں سے اعلان کریں گے کہ ہم نے تمہیں نجات دے دی ہے. ایک, بیماری سے نجات دے دی,
دوسرے پریشانیوں سے نجات دے دی، تیسرے موت سے نجات دے دی، اور چوتھے بڑھاپے سے نجات دے دی ہے. یہ اعلان سن کر ان کی خوشیاں مزید دوبالا ہو جائیں گے. اور پھر اس کے آگے اور کچھ مناظر ہیں، حضور اللہ کا دیدار ہے اور جنت جہنم سے نکل کر پہنچنے والوں کا حال ہے. یہ ہم انشاءاللہ پھر تفصیل ملائیں. سبحان اللہ.